وفاقی وزراء، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر، چیف آرمی اسٹاف، محترم جناب سرفراز احمد بگٹی صاحب، چیف منسٹر بلوچستان، کیپٹن عبدالخالق ایکٹنگ گورنر، لیفٹیننٹ جنرل راحت نسیم احمد کو کمانڈر بلوچستان، میرے انتہائی قابل احترام بلوچستان حکومت کے وزراء، سینیٹرز، ممبران قومی و صوبائی اسمبلی، انتہائی لائق احترام قبائلی عمائدین، بلوچ اور پشتون زعما، ہزارہ اور براوی برادری کے زعما، چیف سیکرٹری، آئی جی پولیس بلوچستان، جنرل آفیسرز، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ میں آپ کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آج اس شاندار جرگے میں مجھے شرکت کرنے کا موقع ملا ہے۔ آپ کی یہاں پر تشریف آوری کا بہت ممنون ہوں۔ میں سب سے پہلے آپ کو دل کی اتھاہ گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں کہ 6 اور 7 مئی اور 10 مئی کو ہندوستان نے پاکستان پر جو حملہ کیا تھا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے افواج پاکستان کی بہترین کارکردگی، دلیری اور اللہ کا نام لے کر دشمن کو وہ شکست دی جو کہ وہ عمر بھر یاد رکھے گا۔ اس حوالے سے میں بلوچستان بھر کے اپنے بھائیوں اور بہنوں اور اسی طرح پاکستان کے دوسرے صوبوں کے بھائیوں اور بہنوں کا پہلے ایک دو ذاتی مشاہدات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ بطور وزیر اعظم میں اس عرصے میں تمام واقعات کا عینی شاہد ہوں۔ میں آپ کو بلا خوف تردید یہ بتانا چاہتا ہوں، اس جنگ میں جو کہ ایک مختصر ترین جنگ تھی لیکن انتہائی خطرناک جنگ تھی، میں سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے سپہ سالار فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی دلیرانہ، دانشمندانہ اور انتہائی منظم قیادت کے تحت افواج پاکستان نے یہ جنگ جیت کر نہ صرف آپ کا مان بڑھایا، آپ کا سر فخر سے بلند کیا، بلکہ یقین مانے 1971 کا بدلہ لیا۔ حقیقت یہ ہے، مخالف پاکستان کی اس عظیم کامیابی سے سہم گئے ہیں اور پاکستان کے دوست ان کا آج حوصلہ آسمانوں سے باتیں کر رہا ہے۔ جب پاکستان ایک ایٹمی قوت بنا تو دنیا نے دیکھا کہ پاکستان نے ہندوستان کے 5 دھماکوں کے مقابلے میں 6 دھماکے کر کے ہندوستان کے اوزان خطا کیے، اور الحمدللہ وہ عزت، وہ مقام اللہ تعالیٰ نے میرے بڑے بھائی میاں محمد نواز شریف کی ان کو یہ عزت دی۔ میرے بھائیوں، میں یہاں پر آج آپ کی باتیں سننے آیا ہوں۔ یہاں پر بڑے بڑے سردار، عمائدین،
बड़े बड़े बुजुर्ग, जवान, बलोच, पश्तून, हज़ारा के हमारे भाई और बहन, सेनेटर्स, पार्लियामेंटेरियंस, मिनिस्टर्स, सियासतदान सब बैठे हैं। पाकिस्तान बनने के फ़ौरन बाद कोयटा में आपके बड़े इकट्ठे हुए और उन्होंने हज़रत कायद आज़म की लीडरशिप को तस्लीम किया और फ़राख दिलाना तरीके से बलूचिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा बनाने का आपके बड़ों ने ऐलान किया। मैं यहाँ पर आपसे जो मारूज़ात पेश कर रहा हूँ बतौर एक पाकिस्तानी के, और मैंने एक मर्तबा नहीं कई मर्तबा अपने बड़े भाई की आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाकर ये कहा और दिल की अथाह गहराइयों से कहा कि बलूचिस्तान पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंतहाई प्यारा सूबा है, जहाँ के बहुत दिलेर और बहुत बावकार लोग हैं। मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या वो वजह है जिसकी वजह से अगर कोई कज़िया है, कोई अगर मामला है, अगर कोई गिला है, तो वो भाइयों के साथ भाई बनकर बैठकर उसको तय करना चाहिए। जो दहशत गर्द हैं, जो कि खून के प्यासे हैं, जो कि पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली उनको ज़रा उनको नहीं भाती, जो कि अगयार के एजेंट हैं, मैं समझता हूँ कि उनका तो रास्ता आपको रोकना चाहिए, उनके हथकंडों को आपने नाकाम बनाना है। मैं पूछता हूँ कि इस हवाले से क्या वो नकाइस हैं, क्या वो गैप्स हैं जो कि आपके मशवरे से हम उनको फिल कर सकते हैं। मैं अब आता हूँ बलूचिस्तान की तरक्की और खुशहाली के हवाले से बात करना चाहता हूँ। NFC अवार्ड साइन हुआ 2010 में और तमाम गुफ्त चनीद हुई। लाहौर में 3 दिन हम बैठे, फिर यहीं पर गवादर में उसके ऊपर सिग्नेचर्स हुए और उसमें वज़ीर आज़म यूसुफ रज़ा गिलानी की पूरी कंट्रीब्यूशन है। मैं उसको दिल से तस्लीम करता हूँ। उस ज़माने के वज़ीर ख़जाना और ख़ुद जनाब सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की भी पूरी कंट्रीब्यूशन, मेरे लीडर नवाज शरीफ साहब की कंट्रीब्यूशन, तो वो NFC अवार्ड वहाँ पर साइन हुआ और तारीख़ गवाह है कि वो NFC कभी साइन ना होता अगर सूबा पंजाब अपने हिस्से से फंड्स निकाल कर NFC अवार्ड में बलूचिस्तान की डिमांड थी कि हमारा जो अवार्ड है उसमें 100% इजाफा किया जाए, वो पंजाब ने हिस्सा डाला, तब जाकर NFC अवार्ड 2010 वो मंजूर हुआ। ये कोई एहसान की बात नहीं, मैं उस खुदाए बुजुर्गों बरतर को गवाह बनाकर कहता हूँ। 15 साल गुजर गए इस बात को, मैं आज भी उसी सोच के साथ यहाँ पर खड़ा हूँ जो उस वक्त लाहौर में हम चारों मीनारे पाकिस्तान गए थे कि हम 4 भाई हैं, चारों ने मिलकर रूखी सूखी खानी है। एक रोटी है तो चारों मिलकर खाएंगे, 4 होंगे तो चारों खाएंगे। और मेरे भाइयों, मेरी बहनों और बुजुर्गों, 11 अरब रुपए पंजाब ने उस वक्त NFC में अपने हिस्से से डाले, जो आज अगर आप समझें तो वो तकरीबन 155 अरब रुपए बनते हैं। लेकिन बाखुदा कौमी यकजहती, मोहब्बत, इत्तफाक, इत्तेहाद के लिए 160 अरब रुपए क्या 1600 अरब रुपए भी आपके कदमों में निछावर कर दे तो कम है। बिल्कुल मियाँ नवाज शरीफ के ज़माने में बलूचिस्तान में बेपनाह तरक्याती काम हुए। मैं तफसील में नहीं जा रहा। खुद पीपल्स पार्टी के ज़माने में जनाब सदर ज़रदारी साहब ने आगाज़ हकूक़ बलूचिस्तान, उसमें भी यकीनन बड़ी कंट्रीब्यूशन थी। मैं अब इस दौर में आ रहा हूँ, सोलर का जो मंसूबा चल रहा है किसान भाइयों के लिए, उसमें हमने
وفاق نے بڑی خوشی کے ساتھ جناب وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ مل کر اپنا حصہ ڈالا اور تقریباً یہ 70 ارب روپے کا منصوبہ وہ جاری اور ساری ہے۔ N25 جو ہے کراچی سے لے کر اور چمن تک خونی روڈ کہتے ہیں، آئے دن وہاں پر حادثے ہوتے ہیں اور وہاں پر بے پناہ وہاں پر جانوں کا نقصان ہوتا ہے، ضیاع ہوتا ہے۔ جب پچھلی حکومت تھی 16 مہینے کی، اس وقت میں یہاں آیا، ہم نے اس کے کچھ بیچز کی سنگ بنیاد رکھا اور فنڈنگ بھی دی، لیکن مجھے احساس تھا کہ اگر یہ اتنی بڑی یہ روڈ ہے اور اگر اس طرح کی یہ فنڈنگ دی گئی تو یہ تو قیامت تک نہیں روڈ بنے گی۔ چند مہینے پہلے دنیا میں تیل کی قیمتیں گری اور 10 روپے کا فائدہ پیٹرول اور ڈیزل میں ہوا، حساب لگایا تو 150 ارب بنتا تھا۔ میں نے کہا اس سے اگر میں N25 بنوا دوں تو یہ ایک حقیر خدمت ہوگی۔ میرے بزرگوں، بھائی اور بہنوں، کوئی احسان نہیں آپ کے اوپر، اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے جغرافیائی آپ کے فاصلے اتنے زیادہ ہیں کہ ان کے اوپر اربوں کھربوں بھی لگائے جائیں تو وہ فاصلے سمٹ نہیں سکتے۔ بلوچستان کی جو وسعت ہے وہ تقاضا کرتی ہے کہ انویسٹمنٹ کا حجم اتنا ہی زیادہ ہونا چاہیے۔ تو یہ سارے معاملے پیش نظر رکھ کر یہ فیصلے کیے گئے اور انشاءاللہ اور بھی اس طرح کے ہم فیصلے کریں گے۔ اور آئندہ بجٹ میں جو PSDP جو فیڈرل ڈیولپمنٹ فنڈ جو ہوگا چاروں صوبوں کے لیے اور وفاق کے لیے، میرا خیال ہے کہ وہ PSDP 1000 ارب کا ہوگا۔ تو اس 1000 ارب میں تقریباً 250 ارب کا فنڈ صرف بلوچستان کے لیے ہے، یعنی 25% ٹوٹل فیڈرل PSDP وہ بلوچستان کے لیے ہے۔ لیکن میرے نزدیک تو یہ بھی کافی نہیں، یہ کوئی نہ احسان ہے نہ کوئی آپ کے اوپر کوئی فیور ہے، یہ آپ کا حق ہے۔ اس کے ساتھ جو جڑی ہوئی بات ہے کہ ان وسائل کی شفاف طریقے سے، چاہے وہ گوادر ہے، چاہے وہ پسنی ہے، چاہے وہ چمن ہے، چاہے وہ قلعہ سیف اللہ ہے، چاہے وہ کوئٹہ ہے، چاہے وہ جل مکسی ہے یا دوسرے علاقے ہیں، وہاں پر ایک ایک پائی ایمانداری سے عوام کی ترقی خوشحالی کے لیے استعمال ہونی چاہیے۔ یہ یقیناً جوان سال چیف منسٹر اور ان کی حکومت اس کے اوپر دن رات مل کر کام کر رہے ہیں اور مجھے پورا یقین ہے اور مجھے یقین واثق ہے کہ وہ اس کے لیے انشاءاللہ پوری کاوشیں کریں گے۔ جب میں خادم پنجاب تھا تو چاہے پنجاب کے اسٹوڈنٹس کے لیے لیپ ٹاپس ہو، وہ اسٹوڈنٹس جو ہائی اچیورز، سفارشی نہیں، وہ زندگی میں کبھی میں نے کام نہیں کیا، ہائی اچیورز اسٹوڈنٹس، ان کے لیے لیپ ٹاپس ہوں، وظائف ہوں، دنیا کی اعلیٰ یونیورسٹیوں میں بچوں اور بچوں کے وفود بھجوائے جائیں وہ ہوں، چاہے پنجاب کی یونیورسٹیوں میں داخلے ہوں، دانش اسکولوں میں داخلے ہوں۔ بلوچستان کا شیئر میں نے باقی صوبوں کے مقابلے میں ہمیشہ 10% رکھا، میں بطور وزیر اعلیٰ پنجاب کے بھی، اور آج پنجاب کی یونیورسٹیوں میں بلوچ پشتون بچے وہاں پر تعلیم حاصل کرتے ہیں، دانش اسکولوں میں پڑھتے ہیں، وظائف مل رہے ہیں، اور موجودہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ بھی اس پالیسی کو وہ جاری اساری ہے۔ اور آخری بات اس حوالے سے، آج نہیں 12 سال پہلے 14 سال پہلے میں نے یہاں پر جو ہارٹ کا ہسپتال تھا اس کے لیے 2 ارب رکھے تھے، اپنے بجٹ سے نکال کر یہاں پر آ کے اعلان کیا تھا۔ میرے بزرگوں، بھائیوں اور بہنوں، آپ کے پاس گلے ہوں گے، آپ کی کوئی شکایت ہوں گی، سر آنکھوں پر، لیکن یہ جو دہشت گرد ہیں جو کہ درندگی کے علاوہ ان کو کچھ نہیں آتا، ان کو نہ آپ ٹالریٹ کر سکتے ہیں، نہ میں ٹالریٹ کر سکتا ہوں،
ना फौज पाकिस्तान, ना पुलिस, ना कोई और। जो लोग मिसलीड किए गए, जो लोग वो पटरी से एक तरफ हो गए, भटक गए जिसको आप कहते हैं, उनको वापस लाने के लिए मुझे और आपको, हम सबको मिलकर बेहतरीन काविश करनी चाहिए। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि मेरी हुकूमत में बलूचिस्तान के सूबे के साथ माशी समाजी नाइंसाफी का कोई तस्वर नहीं कर सकता। कल ही एक वाकया चौराहा पर पेश आया है, दिल खराश वाकया। मुझे आप बताएं कि क्या आग और पानी इकट्ठे चल सकते हैं? तरक्की और खुशहाली और बदअमनी ये इकट्ठे नहीं चल सकते। आज अल्लाह ताला ने एक नादर मौका दिया है हमें, जो दोबारा कभी नहीं आएगा, कि पेशावर से लेकर कोयटा और कोयटा से लेकर कराची और कराची से लेकर लाहौर तक पूरी कौम यकजां दो कालिब है। फर्द कायम रब्ते मिल्लत से है, तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में, बैरून दरिया कुछ नहीं। मेरे बुजुर्गों, भाई और बहनों, ये इत्तेहाद और इत्तेफाक हमें आपस में पैदा करना होगा। मैं अपनी बात यहाँ ख़त्म करता हूँ। बैठें, मिलकर बात करें कि मिलकर बैठने से ही एक कुंबा जो है वो तवाना होता है, खुशहाल होता है, और उसको कोई नज़र बद नहीं लग सकती। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान पाइंदाबाद। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ग्रैंड जरगे से इस वक्त खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दों का रास्ता बलूचिस्तान के लोगों को रोकना होगा। उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की ज़ेर क़यादत भारत को मुँह तोड़ जवाब दिया गया। कौमी यकजहती के लिए फ़ंड्स की कमी को रुकावट नहीं बनने देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त कोयटा में ग्रैंड जरगे से खिताब करते उन्होंने कहा कि इन अनासर के अज़ाइम को मिलकर नाकाम बनाना है, और साथ ही साथ बलूचिस्तान की जो अवाम है, ख़ासकर उन्हें जो फितना अल हिंदुस्तान है, उनके जो दहशतगर्द हैं, उनके अज़ाइम को नाकाम बनाना होगा। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।